पे तो
गुंबदे हजरा नहीं कोई अफलाक पे तो गुंबदे हजरा नहीं कोई अब मेरे निगाहों में होता है जहां जिक्र मोहम्मद के करम का होता है जहां जिक्र मोहम्मद के करम का उस बज़्म में महरों में तमन्ना नहीं कोई उस बज़्म में महरों में तमन्ना नहीं कोई अब मेरे निगाहों में और ये सूर से कहती है अभी तक शब मेरा ये तूर से कहती है अभी तक शब मेरा दीदार की ताकत हो तो पर्दा नहीं कोई दीदार की ताकत हो तो पर्दा नहीं कोई अब मेरे निगाहों में सरकार की रहमत ने मगर खूब नवाजा सरकार की रहमत ने मगर खूब नवाजा है के खालिद सा निकम्मा नहीं कोई ये सच है के खालिद सा निकम्मा नहीं कोई अब मेरी निगाहों आज मोहम आए मोरे घर आज मोहम्मद आए मोरे घर आए मोरे घर आए मोरे घर अल्लाह आज मोहम्मद आए मोरे मोहम्मद आए मोरे घर आँखों में माज़ाब का सुरमा आँखों में माज़ाब का सुरमा सर पर ताज बराबाना कातर पर ताज भरा पाना का आँखों में माँ जाग कसमा सर पर ताज भरा पाना का उसने अल्लाह आज मोहम्मद आए मोरे घर आज मोहम्मद आए मोरे आए मोरे घर आए मोरे घर अल्लाह आज मोहम्मद आए मोरे सुबह अज़ल है मुखड़ा उनका सुबह अज़ल है मुखड़ा उनका शाम आ
अबद है ज़ुल्फ का साया शाम अबद है ज़ुल्फ का साया सुबह अज़ल है मुखड़ा उनका शाम अबद साया उनसे हुआ हरे कल्ब मुनव्वर अल्लाह आज मोहम्मद आए मोरे घर आज मोहम्मद आए मोरे घर आए मोरे घर आए मोरे घर अल्लाह आज मोहम्मद आए मोरे घर और मेहंदी लगाऊं घर बस जाऊं मेहंदी लगाऊं घर बस जाऊं मन आंगन में नाचूं आंगन में नाचूंगा मेहंदी लगाओ घर बस जाओ मन आंगन में नाचूंगा तन मन चरण पर अल्लाह आज मोहम्मद आए मोरे घर आज मोहम्मद आए मोरे घर आए मोरे घर अल्लाह आज मोहम्मद आए मोरे आम नबी लाज दुलारा आम नबी का लाज दुलारा कितना अनोखा कितना प्यारा कितना अनोखा कितना प्यारा आम नबी का लाज दुलारा कितना अनोखा कितना प्यारा चांद उतर आया है जमीन पर अल्लाह आज मोहम्मद आए मोरे घर आज आए मोरे घर आए मोरे घर अल्लाह आज मोहम्मद आए मोरे अंजुम बेकस आपका मंगता अंजुम बेकस आपका मंगता दीदा दीजे जग के दाता भिक्षा दीजे जग के दाता अंजुम बेकस आप कमता भिक्षा दीजे जग के बूंद हूँ मैं और आप समंदर अल्लाह आज मोहम्मद आए मोरे घर आज मोहम्मद आए मोरे आए मोरे घर आए मोरे घर अल्लाह आज मोहम्मद आए मोरे
مدرسے ہیں جو کہ اللہ کے نام پر وجود میں آئے، ایک مدینہ شریف اور ایک پاکستان جو کلمہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کی وجہ سے مارز وجود میں آیا. یہ دو قومی نظریہ اللہ اور اس کے رسول کے ماننے والوں کی وجہ سے پیش کیا گیا، قائد اعظم نے اس کی سربراہی کی اور پاکستان مسلمانوں کے لیے آزادی کے ساتھ اولیاء اکرام کی تعلیمات پر عمل کرنے کے لیے مارز وجود میں آیا تھا. لیکن پاکستان کو ایک شدت پسند ٹولے نے ہائی جیک کر لیا ہے، اس پر قبضہ کرنا چاہتا ہے اور پاکستان کو دنیا میں بدنام کرنا چاہتا ہے. ہم حکومت وقت سے یہ اپیل کرنا چاہتے ہیں کہ خدارہ ایسے لوگوں کو پہچانے، ایسے لوگوں سے بچیں جو کہ شدت پسندی سے بم بلاسٹ کر کے، دھماکے کر کے اولیاء اکرام کے مزارات کو مسمار کرنا چاہتے ہیں اور اولیاء اکرام کے ماننے والوں کو ختم کرنا چاہتے ہیں. خدارہ ان لوگوں کا ساتھ دیا جائے، ان لوگوں کو آگے لایا جائے جو اولیاء اکرام کی تعلیمات کو عام کر رہے ہیں، جو روحانیت کو عام کر رہے ہیں، جس سے اثر دنیا میں ہوگا، پھر حال میں شیطان ہوگا، دل میں شیطان ہے، اس کو فجور ہے، نفاق ہے، فساد ہے، تیزی ہے اور ایک دوسرے کو خون کے در پہ ہم ہو جاتے ہیں. اگر دلوں کے اندر شیطان کو نکال کر اللہ کا ذکر اور تو ایک دوسرے کا ہو جائے، جس طریقے شریف ہے کہ مومن آپس میں بھائی بھائی ہیں، لیکن مسلمانوں کے لیے اللہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میری امت میں بھات پر فرقے ہوں گے. امت کے لیے آپ نے فرمایا کہ بھات پر فرقے ہوں گے، لیکن مومن دل سے اللہ کرنا شروع کر دیتا ہے وہ مومن جاتا ہے. مومن کے لیے آپ نے کہیں نہیں فرمایا کہ اس میں فرقے ہوں گے، یہ تو آپس میں بھائی بھائی ہیں. انما المؤمنون اخوة، یہ آپس میں بھائی بھائی ہیں. آج انجمن سرفروشان اسلام اولیاء اکرام کی تعلیمات پر عمل کر رہی ہے، حضرت سیدنا ریاض احمد گوہر شاہی کے وہ تعلیمات ذکر قلب کی تعلیمات پر عمل کر رہی ہے کہ دلوں کو جو کہ جانوروں کی طرح سے ٹک ٹک کر رہے ہیں، ان کو اللہ اللہ میں تبدیل کر لیا جائے. ہر جب یہ ڈیم ہم جو بجلی جہاں سے ہمیں بند کراتی ہے، اس کا مقصد یہ ہے کو پانی ٹکراتے اور نے تمہارے اندر فٹ کیا ہوا ہے. جب یہ اللہ اللہ آپس میں ٹکتا ہے تو نور ہوتا ہے اور یہ نور نقص نقص میں جاتا ہے، پھر جب نور سے بات نکلتی ہے تو قائم ہوتی ہے، بھائی بھائی قائم ہوتی ہے، پیغام محبت جاتا ہے، اور اگر اس دل میں نور نہ ہو تو پھر فسق و فجور ہے. جو مولا تقریر کرتا ہے تو اس سے برپا ہوتا ہے، اس سے ہے ناکارہ دلوں کو، اپنے مردہ دلوں کو زندہ کر کے اس میں اللہ کا ذکر بسا لیں، تاکہ آپ کے دل اللہ کے ذکر سے آباد اور زندہ و جاوید ہو جائے، تاکہ کے بعد ان اولیاء اکرام کی طرح سے آپ کو بھی ہمیشہ کی زندگی حاصل ہو جائے. ورنہ اگر اس دل کے اندر اللہ اللہ نہیں ہے تو تم چلتے پھرتے ہی مردہ ہو. ہمارے اس پیغام کو محبت کی نظر سے دیکھو، ہمارے اس پیغام کو صرف واریت کی نظر سے نہ دیکھو. خدارا جن لوگوں نے اس پاک مشن کو اختلافات کی وجہ سے اس پہ تنقید کی ہے، اس پہ فتح بازیاں کی ہیں، یہ اولیاء اکرام پر بھی تمام نبیوں کے اوپر فتح بازی کی، تمام نبیوں کو پریشان کیا گیا، اولیاء اکرام کو پریشان کیا گیا، اولیاء اکرام کے ماننے والوں کو پریشان کیا گیا. انجمن سرفروشان اسلام اس پیغام محبت کو عام کرنا چاہتی ہے. خدا اس پیغام کو سمجھیں اور اس پیغام پر لبیک کہہ کر ملک کے پاکستان میں امن قائم ہو سکتا ہے.